بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کشمیری قوم زندہ باد. کشمیر کراؤن آج ریاست بھر میں ایک مہم کا آغاز کر رہا ہے. وہ مہم یہ ہے کہ بیمار بچوں، بزرگوں، خواتین اور ریاست کے ہر شہری کے لیے خون عطیہ کیا جائے. آج ہم زندگی بچانے کے لیے اس مہم کو ریاست کے ہر گوشے تک لے جائیں گے. الحمدللہ ہماری زندہ قوم نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے. اس لیے 6 اگست کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ میں 11 بجے سے خون عطیہ کرنے کے لیے ایک کیمپ کا انعقاد ہو رہا ہے. ٹیم کشمیر کراؤن کے تمام نمائندوں سے میری گزارش ہے کہ وہ 6 اگست ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ میں آ کے زندگیاں بچائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس ریاست کے ہر نوجوان سے میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ اس نیکی کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں. اور زندگی میں آپ اس سے بڑی نیکی کر ہی نہیں سکتے. آپ کی ایک خون کی بوتل 3 زندگیاں بچا سکتی ہے. 6 اگست کو سب سے پہلے میں خون کا عطیہ کر رہا ہوں. آپ ضرور ساتھ دیجیے گا. یہ جنون بھی حاضر، میرا خون بھی حاضر. Especially for the North Kashmir. Side us, side us, side us. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، ایوری تھنگ از نارمل، افواہوں پہ کوئی دھیان نہ دیں، سب کچھ ٹھیک ہے. سر، دیر واز ایف آئی آر بائی ویجیلنس اگینسٹ، لگاتار ایل سی پہ سیز فائر وائلیشن جاری ہے سر. لوگ پریشان ہیں. وہ جتنی پریشانی ہمیں دے رہے ہیں، ہم اس سے 3 گنا ان کو دے رہے ہیں، اور میرا خیال ہے وہ 1-2 دن میں بند کر دیں. لوگوں کے پاس بینکرز وغیرہ نہیں ہیں سر، وہ کوڑی میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ بینکرز بہت بنے ہیں، کہیں کہیں رہ گئے ہوں گے. بہت بڑے پیمانے پہ وار فوٹنگ پہ بینکرز. Bureaucracy, civil services, indeed, coaching, mentoring and personality development. Our faculty is a facility for you. Our management, our faculty and our infrastructure are state of the art in their own right. We provide coaching for IAS, KAS, general studies and optionals, CSAT and banking, NET, JKSSRB and SSC. We are also an English learning academy. Best of luck.